माँ की दुआओं के साथ आज मैं बहुत बड़ी पोस्ट पर फाइज हो चुकी थी और गाड़ी में घर आ रही थी कि रास्ते में ट्रैफिक की वजह से गाड़ी रुक गई। गाड़ी रुकी तो मेरी नजर सामने बैठे एक शख्स पर पड़ी थी जो ट्रैफिक के बीच बैठा भीख मांग रहा था। उसका एक पाँव कटा हुआ था और मेरे हाथों उसके हाथों पर भी जख्मों के निशानात थे। मुझे लगा जैसे मैंने उसे कहीं देखा है। जब गौर किया तो मेरा जिस्म कांपने लगा और मैंने जल्दी से गाड़ी से मैं उतर गई थी। मेरी टांगे मेरे जिस्म का साथ नहीं दे रही थी। ये वो शख्स था जिसने मुझे और मेरी माँ बेटी को धक्के देकर घर से निकाला था। इतने जुल्म सहने के बावजूद भी मेरे दिल ने ये गवारा नहीं किया था कि मैं उसे यूं मांगता हुआ छोड़कर चली जाऊं। मेरे अब्बा की शादी मेरी अम्मा से जबरदस्ती हुई थी। अब्बा इस शादी पर राजी नहीं थे मगर उनकी अम्मा ने जिद करके उनकी शादी मेरी माँ से करा दी थी। मेरे अब्बा मेरी अम्मा को पसंद नहीं करते थे और सोने पर सुहागा तो तब हुआ था जब मेरी माँ ने एक बेटी को जन्म दिया था और कई मसले मसाइल बन गए थे, जिसकी वजह से डॉक्टर ने साफ कह दिया था कि अब वो मजीद औलाद पैदा नहीं कर सकती। अब्बा को तो जैसे मौका मिल गया मेरी माँ को जलील करने का और दूसरी शादी करने का। मेरी दादी ने बहुत समझाया कि इस बेटी को अपनी कुल कायनात समझो मगर अब्बा जिद करने लगे थे कि मुझे बेटा चाहिए। मुझे हर हाल में बेटा चाहिए और हर हाल में दूसरी शादी करनी है अपनी पसंद से। फिर एक दिन अब्बा अपनी पसंद से वो दूसरी औरत हमारे ऊपर ले भी आए थे। इस औरत ने आकर मेरी माँ को उसके कमरे से बेदखल कर दिया था और हम माँ बेटी दादी के कमरे में शिफ्ट हो गए थे। मेरी दादी बहुत अच्छी थी, हमारा बहुत ख्याल रखती थी, मगर दूसरी मम्मी मेरी सौतेली माँ बहुत गुस्से वाली थी। मेरी माँ अक्सर बीमार रहती थी। अब तो वो अब्बा की दूसरी बीवी की भी टेंशन लेने लगी थी और एक दिन को फालज का अटैक आ गया था और वो बिल्कुल चारपाई पर आ गई थी। तब मैं बहुत छोटी सी थी। अपने छोटे छोटे हाथों से मैं इस घर के सारे काम करती थी, सारी सफाई सुथराई करती थी। मुझे काम करता देखकर मेरी माँ की आंखों से आंसू बहते थे मगर वो मजबूर थी, कुछ कर नहीं सकती थी और किसी काम में अगर देर हो जाती थी तो सौतेली माँ बालों से पकड़कर थप्पड़ लगाती थी। ऐसी बातें मेरे बाप को कभी नजर नहीं आती थी। एक दिन माँ ने अब्बा से शिकायत की थी कि तुम्हारी बीवी मेरी ज़ारा को बहुत मारती है, तो कहने लगे खुद तो चारपाई पर पड़ी रहती हो निकम्मी, शुरू से ही तुम निकम्मी थी, तुम बेटी को भी निकम्मी बनाओगी क्या? अब इस घर में अगर तुम निकम्मी बन के पड़ी रहोगी तो घर में किसी को काम तो करना है ना। बच्ची को अपनी जैसी बुरी आदतें मत सिखाओ, वो उसको अच्छे के लिए समझाती है। अब्बा की बात सुनकर मेरी माँ ने आंखें झुका ली थी और खामोशी के आंसू मेरी माँ की पलकों से निकलते हुए उसके चेहरे को भिगो गए थे। अब हमने अब्बा से शिकायत करना छोड़ दी थी क्योंकि अब्बा पर शिकायत करने का कोई असर नहीं होता था। वो ऐसी बातें सुनाते थे जिसकी वजह से हम और परेशान हो जाते थे। सौतेली माँ का पाँव और भारी हो गया था और हम पर जुल्म पड़ने लगे थे। अब्बा कहते थे कि बस दिन रात अपनी सौतेली माँ की खिदमत करती रहो, उसकी खिदमत करती रहो। उसकी एक आवाज पर अगर तुम नहीं पहुंची तो मैं तुम्हारी हड्डियां तोड़ डालूंगा। मैं हर वक्त काम करती रहती। अगर घर में कुछ अच्छा बनता था तो हम माँ बेटी को सबसे आखिर में दिया जाता था, वो भी अगर बच जाता तो। वरना अगर खाली रोटी भी मिल जाती थी तो हम उसे भी उसकी मेहरबानी समझकर खा लेते थे। अब्बा अगर कोई फल ले आते तो सीधा अपने कमरे में ले जाकर अपनी नई बेगम को देते थे। उन्हें कभी हम पर तरस नहीं आया, कभी उनको इतनी तफीक नहीं हुई कि चलो माँ को तो नहीं मगर ये मेरी बच्ची है, मेरी छोटी बेटी है, मैं इसको ही दे दूं। मगर ऐसा कभी नहीं हुआ था। फिर सतीली माँ के यहाँ दो बेटे पैदा हो गए। अब तो अब्बा उनकी और ज्यादा बातें मानने लगे थे। वो हम दोनों माँ बेटी को बहुत नागवार लगने लगे थे। एक दिन मैं बावर्ची खाने में बर्तन धो रही थी और बर्तन धोते हुए शीशे का एक गिलास मेरे हाथ से गिरकर टूट गया था। उसी वक्त सुतेली माँ बावर्ची खाने में दाखिल हुई थी और उन्होंने मुझे इतनी जोर से थप्पड़ मारा था कि मेरा सर दीवार से जा टकराया। मेरा सर खून से भर गया था। जब मैं रोती हुई अम्मा के पास आई तो अम्मा भी मुझे देखकर फूट कर रोने लगी थी। उसकी आंखों में वो दर्द था जो किसी माँ के दिल में अपनी लाचार बेटी को जख्मी देखकर उभरता है। जैसे ही अब्बा घर आए अम्मा और दादी ने उनसे कहा कि कोई काम वाली रख लो, आज के बाद मेरी बच्ची काम नहीं करेगी, या फिर अपनी इस हराम खोर बीवी को कहो कि वो खुद काम करे। अब्बा ने मेरा फटा हुआ सर देखा मगर मेरी सौतेली माँ को एक लफ्ज भी नहीं कहा।
وہ الٹا باہر آ کر زور زور سے چلانے لگی، کہنے لگی یہ دونوں ماں بیٹیاں تو ہر چیز چرا لیتی ہیں، میں کتنے دن سے خاموش ہوں صرف تمہاری وجہ سے۔ اب تو حد ہو گئی ہے، تم سارا دن محنت کرتے ہو، یہ لوگ تمہاری محنت کو ضائع کرتی ہیں، میں کب تک برداشت کروں گی؟ اس کی اونچی آواز پورے محلے میں گونج رہی تھی اور ابا چپ چاپ بیٹھے تھے۔ پھر وہ دادی اماں کی طرف مڑی اور تیز لہجے میں کہنے لگی، اماں جان اگر آپ کو بھی ان کے ساتھ جانا ہے تو ان کو لے کر چلی جائیں، مگر اب میں ان دونوں کو مزید اپنے گھر میں برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ الفاظ جیسے پتھر بن کر دادی کے دل پر گرے تھے، وہ خاموشی سے ایک کونے میں جا بیٹھی تھی، وہ بیچاری ہمارے ساتھ کہاں جاتی، اور میں بس خون آلود ہاتھوں سے اپنی ماں کے آنسو پونچھ رہی تھی۔ دن بدن میری ستیلی ماں کے ظلم بڑھتے جا رہے تھے۔ ایک دن ابا کی قمیض رکھی ہوئی تھی جس میں 10 روپے جھانک رہے تھے۔ میں چھوٹی سی بچی تھی، دل میں آیا کہ یہ 10 روپے نکال لوں، شاید کسی دن کوئی چیز خرید لوں، کیونکہ ابا نے آج تک بھی مجھے ایک چیز نہیں لے کر دی تھی۔ میری نیت خراب نہیں تھی، مگر مجھ سے غلطی ہو گئی۔ جیسے ہی میں نے وہ 10 روپے نکالے تھے، میری ستیلی ماں نے مجھے نکالتے ہوئے دیکھ لیا تھا اور فوراً سے شور مچا دیا تھا۔ کہنے لگی یہ لڑکی چور ہے، میرے کئی دفعہ پیسے غائب کر چکی ہے۔ ابا نے کچھ سنے بغیر ہی اماں کو بازو سے پکڑ کر گھسیٹ کر دروازے کے باہر پھینک دیا تھا۔ میری ماں درد سے چیخ رہی تھی، میں اسے دیکھ کر رو رہی تھی، مگر ابا نے مجھے بھی دھکا دے کر نکال دیا تھا اور دروازہ بند کر دیا تھا۔ انہیں تو جیسے بہانہ چاہیے تھا ہمیں گھر سے نکالنے کا۔ مجبور بے بس ہو کر ہم ماموں کے گھر آ گئے تھے۔ مامی سخت مزاج عورت تھی، اس نے مجھے نگرانی کے طور پر رکھ لیا تھا، ہاں بدلے میں وہ 2 وقت کی روٹی دے جاتی تھی۔ میں کام کے ساتھ ساتھ چھپ کر ماموں کی بیٹی کی کتابیں پڑھنے لگی تھی۔ خوش قسمتی یہ تھی کہ میرے ماموں میرے ساتھ تھے، انہوں نے چوری چھپے میرا داخلہ کرا دیا تھا۔ میں پڑھنے لگی، جب اچھے نمبر آئے تو مامی بھی چپ ہو گئی تھی۔ پھر مجھے پڑھنے کی اجازت مل گئی اور آج اللہ کے فضل سے مجھے ایک اچھی جاب ملی تھی، اور میں اپنی ماں کو یہ خوشخبری دینے جا رہی تھی کہ اچانک بھیڑ میں ایک بوڑھا شخص دکھائی دیا تھا۔ میں نے غور سے دیکھا تو وہ میرا باپ تھا، جس نے کبھی مجھے بے عزت کر کے گھر سے نکالا تھا۔ میں نے آنسوؤں کے ساتھ اس کا چہرہ اوپر کیا، وہ حیران تھا، شاید پہچان نہیں پا رہا تھا، کیونکہ جب میں گئی تھی تو بہت چھوٹی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا، ابا میں آپ کی زارا ہوں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا، میرے ہاتھ پکڑ لیے تھے، آس پاس کے لوگ رک گئے تھے۔ میں نے ابا کو سہارا دیا تھا اور گھر لے آئی تھی۔ ان کو دیکھ کر میری مامی نے منہ بنا لیا، مگر میں نے کہا کہ اب میرا ابا میرے ذمے ہیں، میں کماتی ہوں، ان کا خرچ اٹھاؤں گی۔ ابا کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ ابا ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگے تو میں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا تھا، آخر جیسا بھی تھا وہ میرا باپ تھا۔ وہ رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے، مجھے معاف کر دو، میں تم لوگوں پر میں نے بہت ظلم کیا ہے، میں بیٹی کی قیمت نہیں جانتا تھا، اور بیٹوں کے لالچ میں نے اپنی بیوی کی قدر نہیں کی۔ تمہاری سوتیلی ماں بہت لالچی ہے، جب تک میں کماتا تھا وہ میری قدر کرتی تھی، اور جب میں نے کمانا چھوڑ دیا تو اس نے اپنے بیٹے کو میرے خلاف استعمال کرنا شروع کر دیا تھا۔ ہفتہ ہوا ہے تمہاری دادی ماں مر گئی تھی، کسی کو خبر تک نہیں ہوئی۔ 1 ہفتے بعد جب لاش نے بدبو چھوڑنا شروع کی تو پتا چلا کہ اماں اندر مر چکی تھی۔ پھر اس کے کمرے میں میرے بیٹوں نے جھانکا تھا اور اسے پکڑ دھکڑ کر مٹی میں ڈال کر دفن کر دیا تھا، کسی کو بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا۔ جب میرے بیٹے جوان ہو گئے تو میرا ایک پاؤں زخمی ہو گیا تھا اور شوگر کی وجہ سے صحیح نہیں ہو پا رہا تھا، مجھ سے کام نہیں ہوتا تھا۔ میرے زخم کے لیے دعا چاہیے تھی تو میں نے ان لوگوں کے لیے ساری عمر اپنی جان کھپائی تھی، مگر جب میری باری آئی تو کہنے لگے، اپنا پاؤں کٹوا دو ابا، تاکہ ہم تمہیں بھیک مانگنے کے لیے بٹھا دیں، کچھ پیسے آئیں گے، تمہاری دوا کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یہ سن کر میرا دل دہل گیا۔ ابا نے کہا، انہوں نے میرا پاؤں کٹوا دیا، اب صبح مجھے سڑک پر بٹھا جاتے ہیں، شام کو واپس لے جاتے ہیں، اور جو پیسے ملتے ہیں وہ بھی چھین لیتے ہیں۔ ابا رو رہے تھے، اماں بالکل خاموش تھی، کہنے لگی، یہ تمہارا باپ ہے، خدمت تمہارا فرض ہے، مگر میں اسے معاف نہیں کر سکتی۔ شاید وقت میرے دل کو نرم کر دے تو میں اسے معاف کر دوں۔ آج میں اچھی نوکری کرتی ہوں، اپنے والدین کی خدمت کرتی ہوں، ان کی دعائیں لیتی ہوں۔ وہی ابا جو مجھے کبھی نفرت سے دیکھتے تھے آج کہتے نہیں تھکتے کہ بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہیں، بیٹے نہیں۔ میں نے سیکھا ہے اگر بیٹی نہ ہو تو والدین سچ میں لاوارث ہو جاتے ہیں، کیونکہ بیٹا تو صرف باپ کے نام کا وارث ہوتا ہے۔
باپ کے دل کا اور باپ کی چاہت کا وارث بہت ہی کم بنتے ہیں۔